أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ انعام آیت نمبر 23 ٹو 3 کا ترجمہ. ثم لم تكن فتنتهم الا پھر نہیں ہوگا ان کے پاس کوئی فریب سوائے اس کے کہ قالوا والله ربنا ما كنا مشركين کہیں قسم اللہ کی جو ہمارا رب ہے نہ تھے ہم مشرک. استغفر اللہ. ثم لم تكن فتنتهم الا قالوا والله ربنا ما كنا مشركين استغفر اللہ. تو وہ اس کے سوا کوئی فتنہ نہ اٹھا سکیں گے کہ یہ جھوٹا بیان دیں کہ اے ہمارے آقا تیری قسم ہم ہرگز مشرک نہ تھے. استغفر اللہ. اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. اللهم اجرنا من النار. آمين. اللهم اكفيني بما شئت. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 15/7/2017. الله أكبر.